बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियाँ गल्लां। तो दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगा ज़ैतून के पौधे के मतलब कि ज़ैतून का पौधा जो है ये अल्लाह पाक ने कैसी हज़ारों नेमतों से नवाजा हुआ है कि जिसकी अफादियत इतनी है कि अगर आप इस पे लिखना शुरू कर दें या बोलना शुरू कर दें तो मेरा ख़्याल है कि शायद सफ़ेद हो की जगह काले हो जाएं, आप बोल बोल के थक जाएं, घंटों गुजर जाएं, लेकिन इसकी अफादियत जो है वो ख़त्म नहीं होती। लेकिन आज मैं जो आपको इसकी अफादियत बताऊंगा बड़ी मुख्तसर सी बताऊंगा ताकि वीडियो लंबी ना हो और लोग आसानी से इसकी अफादियत से फ़ायदा उठा सकें। तो ज़ैतून का पौधा जो आम तौर पर पहाड़ी इलाकों में होता है, यानी ऐसे इलाके जहाँ कुछ नहीं होता, जिसे कहते हैं ये कल्लर कहार का जो इलाका है ये इधर होता है ये ज़्यादातर। तो यहाँ बहुत सारे लोग जो हैं इस वक्त ज़ैतून की काश्त करना शुरू कर दिया है लोगों ने। पाकिस्तान में भी ज़ैतून जो है आम हो गया है। तो ये तो ज़ैतून जो है, वैसे तो पहले हम देखते थे कि बाहर के ममालिक जो लोग सऊदी अरब में या दूसरे मुल्क में रहते थे वो ज़ैतून का तेल लेके आते थे और ज़ैतून के जो वो बीज होते हैं, इनका फल जो होता है उसका बना हुआ अचार लेके आते थे। तो लोग बड़ी सौगात समझकर उसको खाते थे, उसको किसी दोस्त को देते थे। ज़ैतून जो है असल में आजकल पाकिस्तान में आम हो गया है। मैं इस वक्त ज़ैतून के बाग में खड़ा हूँ। ये हमारे बहरिया टाउन लाहौर में ज़ैतून पार्क है जिसमें बहरिया टाउन ने बहुत ज़्यादा ज़ैतून के पौधे लगाए हुए हैं और इनको ऐसा माहौल प्रोवाइड किया गया है कि यहाँ ये ज़ैतून का पौधा जो है ये परवान चढ़ सके। तो दोस्तों, ये ज़ैतून जो है ये अल्लाह ताला की ख़ास नेमत है, इसका कुरान में भी ज़िक्र है। तो ज़ैतून की बात करते हैं तो आजकल के मौसम के मुताबिक मैं अगर बात करूं तो आजकल देख रहे हैं आप लोग कि हर बंदा जो है वो गले की बीमारी, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में मुब्तला है। बुखार भी हर बंदे को हुआ है। तो अगर ज़ैतून का ये पौधा आपके आसपास कहीं हो, आपको मुयस्सर हो कि आप कहीं ज़ैतून के पौधा जो है उसे ढूंढ सकें, तो भाई ज़ैतून के पौधे के ये जो पत्ते होते हैं, ये पत्ते जो होते हैं ज़ैतून के पौधे के, ये पत्ते आप थोड़े से तोड़ लें। इनको तोड़कर इसका कावा बना लें। इसका कावा बना के थोड़ा थोड़ा करके पीते रहें तो एक आध दिन में ये आपकी तमाम बीमारियों से आपको निजात दे देगा। यानी आपका गला ख़राब है, आपका बुखार है, आपको ज़ुकाम है, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ज़ैतून का पौधा जो है इसमें अल्लाह ताला ने ऐसी खसियत रखी हुई है कि इसके कावे में ऐसी खसूसियत अल्लाह पाक ने रखी हुई है कि ये कावा पीने से ये तमाम बीमारियां जो हैं ये ख़त्म हो जाती हैं। ये गारंटी की बात है। उसके बाद ज़ैतून का पौधा जहाँ लगा हो, जैसे ये हमारे बहरिया टाउन में ज़ैतून पार्क है, तो ज़ैतून पार्क के अंदर जैसे पौधे लगे हुए हैं लाइनों में, ये देखें बड़ी तरतीब से ये पूरी लाइनें लगी हुई हैं, ये देख सकते हैं आप। तो इसमें अगर आप सुबह के टाइम या जिस वक्त आपको टाइम मिल सके, कोई पाबंदी नहीं है कि सुबह के टाइम ही आप आएँ, जिस टाइम आपको टाइम मिले आप ज़ैतून के पौधों के साथ साथ वॉक करें। तो ये वॉक करने से आपकी बहुत सी जो बीमारियां हैं, आपके जिस्म की जो बहुत से मसाइल हैं वो क्लियर हो जाते हैं, क्योंकि इनसे निकलने वाली ऑक्सीजन जो है वो इंसानी जिस्म के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इतनी फ़ायदेमंद है कि आपका सांस लेना आसानी हो जाएगी। आपका अगर ज़ुकाम और नज़ले की वजह से आपका सांस जो है आपको तकलीफ़ दे रहा है, आपका गला ख़राब है, आपको ये फ़ील हो रहा है कि यार जैसे गला ख़राब है और सांस रुक रुक के आ रही है, तो ज़ैतून के पौधों के साथ साथ वॉक करने से आपको जो ऑक्सीजन मिलेगी ज़ैतून से पौधों से, तो उससे ये आपके मसाइल जो है ये भी हल हो जाते हैं। तो बहुत बड़ी बात होती है इस चीज़ों की। अगर आप इसकी फ़ायदियत को समझें तो जब इस पे फल लग जाता है तो उस फल से तेल निकाला जाता है। तेल जो है, ज़ैतून का तेल दुनिया का सबसे अच्छा कुकिंग ऑयल बन सकता है, यानी खाने के काम आ सकता है। सबसे अच्छा अगर कोई कुकिंग ऑयल समझा जाता है तो वो ज़ैतून का ऑयल है। तो ज़ैतून के ऑयल अब चूँकि पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इसकी काश्त शुरू हो गई है, बहुत ज़्यादा ज़ैतून का पाकिस्तान में लगना शुरू हो गया है। तो कोशिश किया करें कि ज़ैतून का ऑयल, ये कल्लर कहार के आसपास जो इलाका है, तो इधर बहुत ज़्यादा लोगों ने
زیتون لگانا شروع کر دیا ہے، اور یہ نیٹ پہ آپ سرچ کریں تو آپ کو دیکھیں گے کہ زیتون کا تیل لوگ جو ہے آن لائن بھی آپ کو دے رہے ہیں۔ پہلے سے کافی مناسب ریٹ اس کا ہو گیا ہے، پہلے تو بہت زیادہ ریٹ ہوتا تھا، لوگ صرف اسے شاید دردوں کی جگہ پہ استعمال کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ لوگ سمجھتے تھے کہ زیتون کا تیل جو ہے اگر جسم میں کہیں درد ہو تو زیتون کا تیل لگانے سے وہ دردیں ختم ہو جاتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ زیتون کا تیل بھائی دردوں کے تو کام آتا ہی آتا ہے، اس کے کھانے کے کام بھی آتا ہے۔ آپ چلا جائیں سعودی عرب چلے جائیں، کسی دبئی اور عرب ممالک میں چلے جائیں تو وہ لوگ زیتون اور انجیل جو ہے اس کو اکٹھا کھاتے ہیں، یعنی زیتون کے تیل میں انجیل کو بھگو کے، کھجوروں کو بھگو کے کھاتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ ان کی قوت مدافعت جو ہے بہت زیادہ ہے، ہماری نسبت بہت زیادہ ہے، اور ان کے طاقت جو ہے بہت زیادہ ہے۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ عرب کے لوگ جو ہیں ان میں ٹرینڈ ہے کہ وہ 4 5 شادیاں کرتے ہیں۔ 4 شادیاں تو کرنی ہوتی ہیں انہوں نے، اگر کسی کو طلاق دے دی پھر ایک شادی کر لی تو پھر 4 ہو گئی، ایک وقت میں 4 شادیاں رکھی ہوتی ہیں انہوں نے۔ تو زیتون کا تیل یہ کھانے کی وجہ ہی ہے کہ وہ 4 بیویاں رکھی ہوئی ہیں ان لوگوں نے، ورنہ پاکستان میں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم لوگ ایک شادی کرتے ہیں اور ہر گھر میں لڑائی لگی ہوتی ہے، ہر گھر جو ہے وہ ایک مار پٹائی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ سارے معاملات اللہ کا شان ہے، اللہ نے ہر کسی کو ایک کسی نہ کسی نعمت سے نوازا ہوا ہے، ہر خطے کو۔ تو بھائی پاکستان میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ کرم اگر کر دیا ہے کہ زیتون کا پودا آ گیا ہے، تو زیتون کے پودے سے فائدہ اٹھائیں، زیتون کا تیل کھائیں، زیتون کا جو پھل ہے اس کا اچار بنا کے مربع بنا کے کھائیں یا ویسے کھا لیں۔ اور اس زیتون کے پتے جو ہیں ان کو اگر آپ توڑ کے چھاؤں میں رکھ کے، دھوپ میں نہیں رکھنا، چھاؤں میں رکھ کے اس کو اگر آپ سکھا لیتے ہیں، اس کو سکھا کے اس کا بہت ایک قیمتی قسم کا کہوہ بن جاتا ہے، اور وہ کہوہ پینے سے انسان کی تمام بیماریاں جو ہیں وہ ختم ہوتی ہیں۔ تو زیتون کا کہوہ یہ چند پتے آپ جو اگر آپ کے پاس خشک پتے نہیں ہیں تو یہ آپ آسانی سے کہیں نہ کہیں آپ کو زیتون کا پودا مل جائے گا۔ اس وقت تو بہت زیادہ پودے زیتون کے جو ہیں پاکستان میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ زیتون کے پتے آپ توڑیں، اس کو تھوڑا دھو لیں، دھو کے اس کا کہوہ بنائیں، کہوہ بنا کے اسے پئیں آرام سے۔ تھوڑا اگر آپ کے پاس شہد میسر ہو تو تھوڑا شہد ڈال لیں، اگر یہ نیمبو میسر ہو تو ہلکا سا نیمبو ڈال لیں اور اسے پئیں، تو آپ کے گلے کی جو خراش، گلا، زکام، کھانسی، بخار جو آپ کو آج کل موسم عام ہو رہا ہے، ہر بندہ جو ہے، ہر دوسرا بندہ اس بیماری میں مبتلا ہے، تو بھائی یہ ٹوٹکا کر کے دیکھیں، اس ٹوٹکے سے گارنٹی کے ساتھ آپ کی یہ بیماری ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ کیونکہ میں بھی کافی 2 دنوں سے اس بیماری میں مبتلا ہوں، نزلہ زکام اور کھانسی جو ہے میرے ساتھ بھی ہے، رات نیند نہیں آتی کیونکہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے سانس رک رہا ہے۔ تو میں بھی اصل میں جو میرا مقصد تھا یہاں آنے کا، میں بھی یہاں سے کچھ پتے لینے کے لیے آیا تھا کہ یار کچھ پتے توڑ کے لے جاتا ہوں، اس کا کہوہ بنا کے پیتا ہوں۔ تو پھر سوچا جب میں نے اپنے لیے کوئی چیز منتخب کی تو میری کوشش ہوتی ہے کہ جیسے اسلام میں ہے کہ جی جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہی بھائی کے لیے پسند کرو، تو میں نے یہ سوچا کہ کیونکہ اس وقت تو ہر دوسرا بندہ جو ہے وہ اس بیماری میں مبتلا ہے، ہر بندہ پریشان ہے، ڈاکٹروں کی دہاڑیاں لگ رہی ہیں، ڈاکٹر جو ہے وہ پیناڈال اور یہ دوسری تیسری گولیاں دے رہے ہیں، گولیاں کھانے سے بیماری جو ہے مزید بڑھتی ہے، رفع نہیں ہو رہی۔ تو یہ کہوہ پئیں انشاءاللہ تعالی، آپ کا تمام جو مسئلے مسائل ہیں، آپ کی جسم کی جو دردیں ہو رہی ہیں، آپ کی سانس جو رک کے آ رہی ہے، آپ کو نزلہ زکام ہوا ہے، آپ کی ایسے فیل ہوتا ہے کہ جیسے زکام رکا ہوا ہے، یا کچھ لوگوں کو کچھ اس طرح بھی ہے کہ ان کا زکام بڑی تیزی سے بہہ رہا ہے، ان کا ناک بالکل پانی کی طرح ان کے اندر سے پانی بہہ رہا ہے۔ تو یہ سارے مسائل جو ہیں انشاءاللہ تعالی صرف کہوہ پینے سے حل ہو سکتے ہیں۔ تو آج ہی کوشش کریں، اپنے آس پاس کہیں زیتون کا پودا ڈھونڈیں اور زیتون کے پتوں کا کہوہ بنا کے اس میں تھوڑا سا نیمبو کا رس ڈالیں تو اسے پئیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو آرام ملے گا۔ اور آپ کو اگر اس کا آرام ملے کسی دوستوں کے ساتھ بھی یہ شیئر کر دیں، کیونکہ یہ دوسرے احباب جو لوگ ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا لیں گے، آپ کا کچھ نہیں جائے گا، صرف ایک کلک سے آپ یہ ویڈیو کسی دوسرے بندے کو شیئر کر سکتے ہیں، کیونکہ جو بندہ بھی آپ کی اس ویڈیو کو دیکھے گا اور اس سے فائدہ اٹھائے گا، آپ کو بھی اس کا صدقہ جاریہ ہوگا۔ تو یہ صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں
کیونکہ یہ بہت بڑی ضرورت ہے اس وقت اس کی اہم ضرورت ہے. تو میرے بھائی زیتون کا کہوہ پئیں اور بیماریوں سے نجات حاصل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر کسی بات پہ کوئی جو ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آج کے لیے اتنی ہی. میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ بہت چھوٹی سی ویڈیو بنا رہا ہوں. تو یہ کہوہ آپ سب کے لیے فائدہ مند ہے, میرے لیے بھی, آپ کے لیے بھی. میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ابھی جا کے کہوہ بنا کے پیتا ہوں, آپ بھی پئیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت و تندرستی دے اور آپ خوش و خرم رہیں. اللہ حافظ.